السلام علیکم۔ تو دوستو، آج ہم سیکھیں گے چھینک لگنے کے بعد کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے ہی بندے کو چھینک آئے تو اسے پڑھنا چاہیے الحمدللہ۔ جو ساتھ میں اگر کوئی دوست کھڑا ہے تو اسے، دوست بہن بھائی کوئی بھی کھڑا ہے تو اسے کہنا چاہیے یرحمکم اللہ۔ پھر چھینک مارنے والا کہے گا یضحککم اللہ ویصلح بالکم۔ تو اس کا اردو ترجمہ ہے، چھینک آنے کے بعد کہنا چاہیے تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ جواب میں دوسرا مسلمان کہے گا اللہ تم پر رحم فرمائے۔ پھر چھینک مارنے والا جواب دے گا اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہیں حالت درست فرمائے۔ تو دوستو، اگر آپ ہماری اسلامک چینل کو سبسکرائب کر لیں گے تو ڈیلی آپ کو ایک نیو دعا آپ کو ملے گی سننے کو، سیکھنے کو۔ صحیح ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں زندگی کے ہر موقع کی دعا سکھائی ہے تاکہ ہم ہر وقت اللہ کو یاد رکھ سکیں۔ تو اس ویڈیو میں شامل چھینک کے بعد کی دعا، عربی تلفظ، اردو ترجمہ، سنت کے مطابق اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ وہ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو اپنا کریں گے، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبائیں گے، ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کر دیجیے گا۔ جزاکم اللہ خیرہ۔